सीनियर कोर्ट रिपोर्टर अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कयूम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप ही की ये खबर थी कि इस पर नजरसानी भी हो रही है, मुशावरत भी हुई है और रिक्यूज़ करने का यानी कि अलग करने का कहा जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से। एडवोकेट जनरल साहब ने उसको अपना उस पर तरदीद जारी कर दी, लेकिन जो कोर कमेटी का एलामिया है पीटीआई का, जो इंटेंट है, और अभी रऊफ हसन साहब भी कह रहे थे कि बिल्कुल ही हमारा मौक़िफ़ है कि उनको किसी भी उस बेंच में नहीं होना चाहिए जो कि तहरीक इंसाफ या बानी पीटीआई के केसेस सुन रही हो। क्या मामला है ये साहब? देखें, ये बड़ी वाज़ेह लाइन है और जो कानूनी टीम है, अब उसके अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का जो इलामिया है, अब ये एक तरह की इंस्ट्रक्शंस हैं। अब इसमें जो चल रही है, अब ये देखें, तीन चीज़ें हैं। एक पीटीआई है, एक एडवोकेट जनरल का ऑफिस है और एक चीफ मिनिस्टर है। अब इस मुकदमे के अंदर जो फरीक हैं जिनकी अपीलें हैं वो फेडरल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी है। अब उसमें अगर ये वाला मौक़िफ़ लेना भी होगा तो उसके लिए ज़रूरी है एक चीज़, और क्योंकि ये जो एग्जीक्यूटिव ऑफिस है और लीगल ऑफिस है, इस दरमियान में अब अपने तौर पर एडवोकेट जनरल नहीं ले सकते। मेरी भी जो उनसे बात हुई थी उस पर उन्होंने ये कहा कि हमारे क्लाइंट की तरफ से अभी ऐसी सेक्शंस नहीं हैं, अभी नहीं हैं, लेकिन हमारे जो वहीं ऑफिस के जो ज़राए हैं वो हमें कहते हैं कि ये चीज़ बड़ी शद्दोमद के साथ जो है वो कंसीडर की जा रही है। अब इसमें लीगल लकूना ये है कि जब तक वो एतराज़ नहीं ले सकेंगे, जब तक कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है या उसकी काबीना इस बात की मंजूरी नहीं देती है, क्योंकि उसके लिए लॉ ऑफिस की ये मजबूरी है कि वो उसको ये चाहिए। सही, वहाँ से कहेंगे, काबीना कहेगी या हुकूमत कहेगी तो फिर ये फैसला, तो फिर ये हुकूमत की तरफ से जो है ना ये इसमें, क्योंकि वो खुद एडवोकेट जनरल तो एग्जैक्टली वो उसमें है ना, उनके ऑल्दो के वकील भी उनके दूसरे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो उसका एक और सांस है उस हवाले से। वो कि उसमें फैसल सिद्दीकी जो एडवोकेट हैं जी, वो तो अपीलेंट की तरफ से पेश हो रहे हैं। तो ये जो मामला है, इस मामले के ऊपर कुछ चीज़ें अभी जो है थोड़ी सी और बाकी है, तो मंडे तक का इंतज़ार कर लीजिए। तो अगर जो लीगल फोरम है इनका, जो पॉलिटिकल फोरम है कोर कमेटी, क़यादत ये फैसला कर चुकी है कि वो नहीं बैठेंगे, और मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये जनरल है या जो 3 जून को समाअत होने जा रही है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की रिजर्व सीट के हवाले से, उन्होंने कहा पॉलिटिकली हमारी कोर कमेटी तो बिल्कुल इस पर मुत्तफ़िक है कि उनको नहीं बैठना चाहिए, बस अब जो लीगल मामला है वो हमारी लीगल टीम फैसला करेगी, क्या उनको एडवाइस होती है लॉयर्स की जानिब से। लेकिन अगर इतना ओपनली ये कह रहे हैं तो अल्टीमेटली ये किसी ना किसी स्टेज पे तो फिर इनको पुश करेंगे। लेकिन शहजाद, में वही कहा ना कि क्योंकि लीगल लकूना जो है वो यही है कि उसके लिए जो एडवोकेट जनरल ऑफिस है उसको एक इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत है जो रिटर्न की सूरत के अंदर ऑफिस को आए, और फिर वो उसके बाद वो अबाइड बाई करेगा उसको। अब उसको वो क्या एडवाइस करता है, अब ये मुशावरत जो है वो जारी है, और इसमें काफ़ी हद तक पेशरफ्त हुई है। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि तो कुछ चीज़ें हैं जो कि शायद अभी वो उस तरह से मैच्योर नहीं है जो कि मंडे तक हो जाएंगी। सही, और क्योंकि आप भी इस पर बात कर चुके हैं, कल हसनात भी हमारे साथ थे कि जो कमेटी है, क्योंकि अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के बाद फर्द वाहिद तो नहीं डिसाइड करता बेंच क्या बनेगा, कमेटी ने किया 2-1 का फैसला था। शायद ये भी एक राय थी कि 7 मेंबर बेंच हो, लेकिन अब ये फुल कोर्ट है, तो आपको लग रहा है कि ये फुल कोर्ट ही सुनेगा या मुतनाज़ा हो जाएगा बेंच अगर कोई एतराज़ आता है? कैसे मामले को आगे जाते हुए देख रहे हैं? देखें, जो हमारा, अगर आप देखें तो ऑडियो लीक्स कमीशन का आपको याद है वो केस जिसमें साबिक चीफ जस्टिस के खुशदामन की और जो ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया की गुफ्तगू थी कि कमबख्त मार्शल लॉ भी नहीं लगाते और हाय राफिया क्या होगा, उस पे एक कमीशन बना था हुकूमत की जानिब से। उस कमीशन को चैलेंज कर दिया गया था, और वहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट ने एतराज़ लिया था कि उमर अता बंदियाल साहब, एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुनीब जो हैं वो इस बेंच का हिस्सा ना हो। उसी बेंच ने वो सुनी, उनकी दरख्वास्त और डिसमिस कर दी। तो जो हमारा जुरिस्प्रूडेंस है वो ये है कि जब तक, हाँ, लेकिन एक और केस भी हमारे सामने है, और वो है जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस आया था, तो जब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ तो उमर अता बंदियाल साहब की सरबराही में एक बेंच था, 7 रुकनी बेंच था, तो उसमें फिर ये बात आई थी कि अगर काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ फ़ैसला आता है तो ऐसी सूरत में उसका फ़ायदा 2 जज साहिबान को जाएगा, तारिक मसूद और जस्टिस एजाजुल एहसन जी। तो इस बुनियाद पे, क्योंकि वो डायरेक्ट एक कॉन्फ्लिक्ट बनता था, तो उन दोनों ने रिक्यूज़ किया था। अब यहाँ पर रिक्यूज़ल के लिए ग्राउंड्स क्या होंगी, ये एक बहुत बड़ी बात है। इसमें
کوئی نہ کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے وہ آپ کو ایسا لے کے آنا پڑے گا کہ جس سے عدالت کنونس ہو کہ ہاں اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. اگر آپ اسی کو دیکھ لیا جائے جو کہ عمومی طور کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ توسیع کی, جی اچھا اگر یہ صورتحال بنتی ہے, یہ گراؤنڈ لی جاتی ہے, تو پھر اس سے کس جج کو فائدہ اور کس کو نقصان ہو سکتا ہے, یعنی کہ نقصان والا بھی اور فائدے والا بھی. تو اس میں 5 اس فل کورٹ کے اندر ایسے جج صاحبان ہوں گے جن کو پھر اس بینچ سے ریکیوز کرنا پڑ سکتا ہے, جو بینیفیشری ہوں گے مستقبل میں جا کر ہوں گے یا نقصان پہنچے گا. صحیح, مطلب اگر فرض کریں کہ حکومت جو ہے ایک امینڈمنٹ کر دیتی ہے, صحیح, لیکن وہ اس صورت میں ہے, یہ تو ابھی ایک مفروضے کی بنیاد کے اوپر ہے, گراؤنڈ پہ کچھ میں یہ نہیں پوچھنا چاہ رہا تھا, تو is it still on the cards? کیونکہ یہ چیز ہوتی رہی, ہم نے بھی اس پہ پروگرامز وغیرہ کیے, لیکن پھر ایک یہ بھی خبر آئی تھی کہ چیف جسٹس صاحب نے خود کہہ دیا کہ میں تو دلچسپی نہیں رکھتا اس معاملے میں. اور پھر ایک معاملہ اوبیسلی کل کے پرسوں کے کیس سے جڑا ہوا ہے کہ کیا حکومت کے پاس یہ میجورٹی رہتی ہے کہ وہ کوئی آئینی ترمیم لے کے آ سکے, لیکن کیا حکومت ابھی بھی اس بات پہ غور کر رہی ہے کہ یا تو جو چیف جسٹس صاحب کی ٹرم ہے اس کو 3 سال کر دیا جائے یا ان کی ایج بڑھا دی جائے؟ یہ از اٹ اسٹل آن دا کارڈز؟ دیکھیں میری بات سنیں, اب آئی ڈونٹ نو کہ بھی ابھی اس پہ ہے یا نہیں ہے, لیکن جیسے کہ ابھی خیبر پختونخوا کی حکومت یہ غور کر رہی ہے کہ اعتراض کیا جائے یا نہ کیا جائے, اسی طرح سے حکومت جو ہے اس کے پاس پتہ نہیں کتنی پاسبلٹیز میں نے کل آپ کا ایک ویلاگ سنا ہے, مجھے لگ رہا ہے آپ کے پاس کوئی خبر ہے اس حوالے سے کہ چیف جسٹس صاحب کیا سوچ رہے ہیں. تو دیکھیں وہ تو جو بھی سوچیں گے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہی ہوگا. تو لیکن یہ دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ ایک چیز سرفیس پہ نہیں ہے. اب آصف کھوسر صاحب کے دور کے اندر جب لاسٹ ٹائم ہوا تھا تو اس میں تو باقاعدہ بیرسٹر فروغ نسیم کو بلا کے انہوں نے کہا تھا کہ ایکسٹینشن کے لیے وہ کیا جائے, تو اس میں جو ہے باقاعدہ ایک بل پیش ہوا تھا. تو ابھی اس طرح کی کوئی ہمارے سامنے assumption کی بنیاد پہ اعتراض نہیں کیا جا سکتا, assumption کی مفروضے کی بنیاد پہ. فرض کریں میں ایک بات کرتا ہوں آپ سے کہ اگر یہ امینڈمنٹ لے کے آتی ہے گورنمنٹ کہ جج صاحبان کی عمر جو ہے وہ 68-60 ہونی چاہیے, 65-60, ابھی بھی اکنامک سچویشنز ایسی ہیں, وہ ہو رہا ہے نا کہ بھی ریٹائرمنٹ ایج جو ہے وہ بڑھا دی جائے. اس طرح کی اگر ایک آ جاتی ہے کہ ہر جج کی یا سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان کی یا ہائی کورٹس کے جج صاحبان کی ریٹائرمنٹ ایج جو ہے وہ 68 کر دی جاتی ہے اور وہ چیلنج ہو جاتی ہے, پھر بتائیں کون جج بیٹھے گا اور کون نہیں بیٹھے گا. تو یہ کوئی گراؤنڈ اس طرح کی نہیں ہوتی ہے. اسی طرح سے اگر کوئی انکم ٹیکس کا معاملہ آ جائے اور کسی جج صاحب کے پاس ہو تو انکم ٹیکس آرڈیننس کے حوالے سے تو یہ انفاؤنڈڈ قسم کے جو اعتراضات ہوتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. اور کریم صاحب الٹیمیٹلی یہ اس جج کے پاس یہ اختیار ہے, وہ ریکیوز کرنا چاہے یا نہ کرنا چاہیے, یہ اس کے صوابدیدی اختیار ہے. لیکن مجھے بتائیں جو ہے وہ پیٹیشنر کو ثابت کرنا پڑے گا کہ کوئی ایسا کانفلکٹ آف انٹرسٹ بنتا ہے جس کی بنیاد پہ ریکیوز کیا جائے. صحیح, اپنی خواہش پہ صرف وہ یہ نہیں کر سکتے. لیکن یہ مجھے بتائیے گا کیونکہ آج ہی تفصیلی فیصلہ بھی آ چکا ہے, کیونکہ اس سے پہلے ایڈوکیٹ جنرل کی ہی یہ درخواست تھی کہ لائیو سٹریمنگ کی جائے. عمران خان جب پیش ہوئے عدالت میں وائر ویڈیو لنک, اس کو مسترد کر دیا تھا اس دن 4-1 سے. اور آج جو تفصیلی اس کا فیصلہ آیا ہے اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو لکھا ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب بھی کوئی پولیٹیکل شخصیت سامنے آتی ہے تو یہ خدشہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ کوئی سیاسی بات کرے گا, کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہوگی. اور ان کا یہ خدشہ وہ کہہ رہے ہیں کہ درست بھی ثابت ہوا, کیونکہ اس دن عمران خان نے اپنے کیس کے حوالے سے بات کی, 8 فروری کے کیس کے حوالے سے بات کی کہ وہ ابھی تک نہیں لگایا جا رہا ہے. تو آج یہ تفصیلی فیصلہ آنا, پی ٹی آئی کا یہ کہنا کہ ہم نہیں چاہتے وہ ہمارے بینچز پہ بیٹھیں, ایسا لگ رہا ہے کہ جو شدت ہے, جو تناؤ کی شدت ہے, اس میں مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے. پھر دیکھیں پولیٹیکل پارٹی کا اپنا بہت, اگر آپ دیکھیں 2018 سے ہی ہے, اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کا ایک بڑا جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ایک لگتا ہے کہ ان کا ریفرنس بھی ان کے دور کے اندر آیا. پھر جب ریویو ڈالا گیا تھا تو اس کے اندر بھی ابتدائی جو ریویو ڈالا گیا تھا اس میں بھی یہ کہا گیا تھا کہ ان کو عہدے سے ہٹایا جائے. لیکن پھر بعد میں چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں انہوں نے خود کہا یوٹیوبرز کو بلا کے کہ میری غلطی تھی, میں نے کہنے کے اوپر ڈالا گیا تھا اور یہ کیا, بہت ساری چیزیں. تو ابھی بھی جو ہے نیب ترامیم کا جو کیس ہے اس کے اندر پیش ہوئے, عمران خان صاحب نے درخواست کی جو کہ درخواست منظور کی گئی کہ ویڈیو لنک کے اوپر وہ آنا چاہتے ہیں. حالانکہ یہی قانون کہتا ہے کہ جب آپ اپنا وکیل کر لیتے ہیں تو پھر ضرورت نہیں ہے, لیکن ایون دین جو ہے کورٹ ان کو ویڈیو لنک کے اوپر وہاں پہ ان کی پریزنس موجود بنا رہی ہے. تو اس حوالے سے جو ایک کمیٹی بھی بنی تھی, اس کمیٹی کا بھی ذکر ہے کہ اکتوبر 2018 میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس اطہر من اللہ جو کہ اس بینچ کا حصہ تھے کہ آپ نے وہ لائیو سٹریمنگ کے جو ایس او پیز ہیں کہ کون سے مقدمات کن کن عدالتوں کے اندر اس کی موڈیلٹیز طے کی جائیں, تاکہ یہ نہ ہو کہ عدالت کا فورم جو ہے وہ سیاسی یا استعمال کیا جا سکے اپنے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے یا اور دوسرے الزام تراشی کے لیے.
تو عدالت کو اس حوالے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بھی رکھنا ہے کہ تاکہ کچھ اس طرح کا نہ ہو. اور یہ اب تو ججمنٹ بھی آ گئی کہ یہ ڈسکریشن ہے صرف اور صرف کورٹ کی کہ وہ کون سی لائیو سٹریم کرنے کی اجازت دے گی اور کون سی نہیں کرے.